بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل. آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2020 جس کا شیڈول بھی جاری ہو چکا ہے, جو کہ 2020 کو کھیلا جائے گا. اس میں ٹوٹل 10 ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں. ان کو دو گروپوں میں تقسیم کر دیا گیا ہے, گروپ اے اور گروپ بی. گروپ اے میں پاکستان کی ٹیم شامل ہے اور گروپ بی میں بھی انڈیا کی ٹیم شامل ہے. یعنی اس مرتبہ انڈیا اور پاکستان دو علیحدہ علیحدہ گروپوں میں شامل ہیں. ابھی ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ اس آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں پاکستان کے وکٹ کیپر کون سے ہوں گے, یعنی کس کو وکٹ کیپرز کے طور پر شامل کر دیا گیا ہے. ابھی ہم آپ کو وکٹ کیپر کی لسٹ بتانے والے ہیں, آپ نے بھی اس کے متعلق رائے لازمی بتانی ہے. یعنی آپ کے نزدیک کس پلیئر کو ایز اے وکٹ کیپر کے طور پر ٹیم میں شامل کر دیا جائے. مکمل معلومات حاصل کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی اپیل ہے کہ ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ لاسٹ تک لازمی دیکھیں. اگر آپ پہلی مرتبہ چینل پر آئے ہیں تو اسے سبسکرائب بھی لازمی کیجیے, ساتھ والے بیل کے بٹن کو بھی لازمی پریس کیجیے تاکہ کرکٹ کی لیٹسٹ نیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں. آئی سی سی ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2020 میں پاکستان وکٹ کیپر کون سے ہوں گے, کس کس کو کھلایا جائے اور کس کس کی بہتر کارکردگی ہوگی, آپ نے اپنی چوائس لازمی بتانی ہے کہ کس کھلاڑی کو ایز اے وکٹ کیپر کے طور پر ٹیم میں شامل کر دیا جائے. ابھی ہم آپ وقت ضائع کیے بغیر بتائیں گے کہ کون کون سے کھلاڑی ہیں جن کو وکٹ کیپر کے طور پر ٹیم میں شامل کیا جائے. فرسٹ آف آل سرفراز احمد, جی ہاں سرفراز احمد جو کہ ٹیم کے کپتان بھی رہ چکے ہیں, ایز اے وکٹ کیپر کے طور پر ٹیم میں شامل ہوتے ہیں. اس کے بعد ہے محمد رضوان, تیسرے نمبر پہ ہے بسم اللہ خان, چوتھے نمبر پہ ہے روہیل نذیر, پانچویں اور آخری نمبر پر ہے وہ ہے کمران اکمل. جی ہاں پہلے نمبر پر سرفراز احمد ہے, دوسرے نمبر پر محمد رضوان, تیسرے نمبر پر بسم اللہ خان, چوتھے نمبر پر روہیل نذیر اور پانچویں نمبر پر ہے کمران اکمل. اس کے متعلق آپ نے صرف ہی نمبر ہی چیز کرنا ہے کہ کون سے نمبر والا وکٹ کیپر بہتر کارکردگی دکھائے گا ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ 2020 میں. یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کے بارے میں اپنی رائے لازمی کریں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.